बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। पंजाब में गवर्नर राज के नफाज के बाद मुल्क में सियासी कशीदगी दिन ब दिन और हर लम्हे के साथ बढ़ती हुई नजर आ रही है और शेखुपुरा में आज मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने जो तकरीर की है बहुत ही पुरजोश तकरीर थी, लेकिन इस तकरीर में उन्होंने पंजाब की ब्यूरोक्रेसी और पुलिस से कहा है कि वो जो सूबाई हुकूमत है उसके अहकामात मानने से इनकार कर दें। वफाकी हुकूमत मियां नवाज शरीफ की तरफ से इस तकरीर पर क्या रद्द-ए-अमल दिखाएगी और इस तकरीर के अब पाकिस्तान की सियासत पर क्या असरात मुरतब होंगे, बहुत से सवालात ने जन्म लिया है नवाज शरीफ साहब की आज की तकरीर से। इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा शेरी रहमान साहबा, वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात, जनाब सेनेटर वसीम सजाद साहब, साबिक सदर पाकिस्तान, साबिक चेयरमैन सेनेट, और जनाब मखदूम जावेद हाशमी साहब जो मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं। हमने गुफ्तगू का आगाज किया है नवाज शरीफ साहब की शेखुपुरा में तकरीर से, तो उसका वो क्लिप देख लेते हैं जिसमें उन्होंने पुलिस और ब्यूरोक्रेसी से कहा है कि वो हुकूमत के अहकामात मानने से इनकार कर दें। मैं सूबे के अफसरों, इंतजामिया और पुलिस के अफसरों जिनको मैं बहुत प्यार करता हूं, इंतजामिया पुलिस के अफसरों को मैं बहुत प्यार करता हूं, मैं उनसे कहूंगा, मैं उनसे गुजारिश करूंगा, ये गैर आईनी गैर कानूनी अहकामात हैं, इनको मानने से इनकार कर दो। इनकी और शहबाज शरीफ और अरकान असेंबली और अवाम के दरमियान किसी किस्म की रुकावट खड़ी करने की कोशिश ना करना। अगर ये चंद दिन की ये जो लाकानूनियत वाली जो गवर्नर रूल है, अगर आपके खिलाफ कोई एक्शन करती है, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से हम उस आपको कॉम्पनसेट करेंगे और आपको इंशाअल्लाह उसी जगह पे बहाल करेंगे, बल्कि आपको इनाम के साथ इंशाअल्लाह बहाल करेंगे। बल्कि आप भी अवाम के इस फैसले में शामिल हो जाएं, इंतजामिया और पुलिस भी अवाम के इस फैसले में शामिल हो जाए और इस लाकानूनियत और इस गैर आईनी और गैर कानूनी तमाम एक्शंस को नलिफाई करने के लिए आप अपना किरदार अदा करें। ये मेरी आपसे अपील है, गुजारिश है और आपको हिदायत है। तो ये थे नवाज शरीफ साहब आज जो तकरीर की उन्होंने शेखुपुरा में। इस तकरीर में उन्होंने बहुत सी बातें की और ये भी कहा कि अगर किसी ने रावलपिंडी में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के पोस्टर्स को फाड़ा है या उनकी यादगार पर हमला किया तो उसकी भी उन्होंने मजम्मत की और कहा कि ये लोग मुस्लिम लीग नून के कारकुन नहीं हो सकते। लेकिन ये जो उन्होंने आज अपील की है ब्यूरोक्रेसी को और पुलिस को कि जो नए गवर्नर राज के बाद जो नई हुकूमत आई है पंजाब में उसके साथ ताउन न किया जाए, इस पर शेरी रहमान साहब अब आप क्या तजिया करती हैं? हम पाकिस्तान को किधर ले जा रहे हैं? जी शुक्रिया हामिद साहब। ये मैंने अभी देखा है, रास्ते में ये स्पीच हुई है। अफसोस कल से है, एक तो आज भी अफसोस हो रहा है कि इतनी जज्बात में आके ओपन बगावत का एक ये पैगाम दिया जा रहा है, ओपन बगावत का इन्विटेशन है। और जब भी ऐसा होता है इंतजामिया के साथ या अहलकारों के साथ, मैं समझती हूँ कि ये एक बिल्कुल ही मुल्क को तसादुम की तरह, इदारों के तसादुम, जमहूरी कुव्वतों के तसादुम की तरफ ले जा रहा है। उनका कहना कल से यही है कि जाहिर है वो परेशान है, उनकी जो केस का फैसला आया था उस पर सारी पीपल्स पार्टी ने, हुकूमत ने, मिनिस्टरों ने, सब ने अपने अफसोस का इजहार किया है और ये उम्मीद की थी कि हम कोई रास्ता निकाल सकते हैं जिसमें रिव्यू की भी ऑप्शन था। आज प्राइम मिनिस्टर की भी आपने तकरीर सुनी होगी कि उन्होंने कहा कि रिव्यू का ऑप्शन रूल आउट नहीं हो सकता। इस केस में अपील भी हमने की थी और कहा जाता है कि हम इन जजेस को मानते नहीं, तो फिर बात से बात निकलती है। पहली बात भी यही थी कि आप जजेस को मानते नहीं, तो एक जमाने में तो उनके पसंदीदा जजेस भी थे, तब भी आपने उसको वहां नहीं लेके गए। बात देखिए, ये इस वक्त बगावतों और इस तरह के तसादुम की नहीं होनी चाहिए। जाहिर है हम हुकूमत हैं, हम चाहेंगे कि मुल्क में एक इस्तेहकाम की कैफियत हो, एक अमन की कैफियत हो और आम शहरी ये ना सोचे कि ये देखिए बड़ी सियासी कुव्वतें आपस में फिर लड़ने पर आ गई हैं और अब
اپنی ذاتیات پر آ گئی ہیں. اور یہ ذاتیات کی جو سیاست ہے یہ افسوسناک ہے. دیکھیے کیونکہ اس وقت ہمیں اداروں کو مستحکم کرنا چاہیے. میں تو کسی کی ذات کی بات ہی نہیں کرنا چاہتی، مگر میں اپیل ضرور کروں گی نواز لیگ کی ذمہ دارانہ قیادت کے ساتھ، جس نے بہت ہمارے ساتھ لمبا سفر بھی طے کیا ہے جمہوریت کی بحالی کے لیے، کہ وہ میں سمجھتی ہوں اپنے جذبات پر بھی تھوڑا لگام دیں، تھوڑی نظر ثانی کریں، اپنے بھی اس شعلہ بیانی تو ایک طرف، لیکن کسی کی ذات پر نہ جائیں. یہ جو کورٹ کا فیصلہ ہے، بہت سے کورٹ کے فیصلے ہم نے ان کا سامنا کیا ہے، ہم نے بھی نہیں مانے اور سامنا کیا ہے ان کا. لیکن یہ ایک ایسا فیصلہ تھا جو پورے پاکستان میں لوگوں کو پہلے سے موجود تھا، پان والے کو، ریڈی والے کو، سب کو پتا تھا. یہ بڑے باخبر پان والے ہوں گے، یہ بڑے باخبر پان والے ہوں گے، ان کی بھی نوعیت اپنی ہوگی. لیکن دیکھیے خدشہ تو ہوتا ہے، جب کیس چل رہا ہے تو خدشہ تو ہے، لیکن ہمیں تو کوئی فرینکلی ایسی بات نہیں. جی اگر میں بالکل صاف گوئی سے کہتی ہوں. اور یہ اس میں پھر کہا گیا ہے کہ ہم آسانی سے ایک راستہ نکال سکتے تھے، اور اعتدال کا دامن کیوں چھوڑتے ہیں جی، جب ہم نے اتنی بار اتنا لمبا سفر طے کیا، آگے بھی چل سکتے ہیں. ایک حکومت ان کی بھی وہاں رائج تھی، اور ہم کوشش میں تھے کہ ایک گڈ گورننس کے تھرو آگے چلیں. اس وقت بار بار میرا بھی بیان آیا تھا اور پرائم منسٹر کا بھی آیا ہے کہ ریویو کا آپشن اوپن تھا. ٹھیک ہے. اور ہے وسیم سجاد صاحب، اب جو مجموعی صورتحال ہے پاکستان کی، اس پر یہ تقریر جو ہے یہ اب حاوی آ گئی ہے، اور شاہی رحمان صاحبہ نے کہا ہے کہ یہ شاید بغاوت پہ اکسانے کی کوشش ہے. آپ کا کیا خیال ہے اس سلسلے میں؟ بات ہوئی ہے اس میں جی، اگر آپ سارا پس منظر دیکھیں تو میاں صاحب کا رد عمل ایک قدرتی سا رد عمل نظر آتا ہے. وہ 8 سال ملک سے باہر رہے، اور جب واپس آئے تو ایک انڈرسٹینڈنگ تھی ان کی، جس کو وہ چارٹر آف ڈیموکریسی بھی کہتے ہیں. اس کے علاوہ بھی ایک وسیع ان کی پیپلز پارٹی کے ساتھ ایک آپ کہہ لیں کہ ارینجمنٹ تھا، اور ان کا خیال تھا کہ بھی واپس آنے کے بعد سہولت ہوگی. اور انہوں نے کوalition بھی بنائی مرکزی سطح پہ، اور پنجاب کی حکومت بھی انہوں نے مل کے ان کے ساتھ بنائی. اب فیصلے پہ تو میں تبصرہ کرنا مناسب نہیں سمجھتا، وہ ایک قانونی چیز ہے، لیکن اس کا جو اثر ہے وہ یہ ہے کہ وہ فی الحال سیاست سے باہر وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں، اور ان کے جو بھائی ہیں ان کو بھی ایک قسم کا سیاست سے باہر کیا گیا ہے. اس کے بعد دوسری چیز جو ایک سیاسی عمل کیا گیا کہ پنجاب میں گورنرز رول نافذ کر دیا گیا، جس کی بظاہر کوئی وجہ نظر نہیں آتی، کیونکہ اگر ایک چیف منسٹر اپنے عہدے سے ہٹ جاتا ہے یا ہٹا دیا جاتا ہے تو اس کے بعد قانون کے مطابق یہ ہونا چاہیے تھا کہ صوبائی اسمبلی کو کال کیا جاتا اور اس کو اجازت دی جاتی کہ آپ اپنا نیا چیف منسٹر چن لیں، اور اس کو حکومت کرنے کی اجازت دی جاتی. لیکن وہ عمل بھی روک دیا گیا. تو لہٰذا یہ جو شدید احتجاج نظر آ رہا ہے، اشتعال ہے میاں صاحب کی تقاریر میں بھی اور پبلک میں بھی ایک ہے. یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ میاں صاحب ایک پاپولر لیڈر ہے، ایک جماعت کے سربراہ ہے. تو اس لیے میرے خیال میں یہ جو ایک سیاسی رد عمل آیا ہے، اس کے لیے ایک تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو دوبارہ کوشش کرنی چاہیے کہ میاں صاحب کے ساتھ جو بھی انڈرسٹینڈنگز تھی ان کو ایک بتایا جائے کہ ہم کس طرح کھڑے ہیں. آپ گورنر راج کی حمایت نہیں کرتے پنجاب میں؟ میں سمجھتا ہوں جی اس کی ضرورت نہیں ہے، اور اس سے جو ایک شدید رد عمل آیا ہے عوام کا وہ بھی ہمارے سامنے ہے، اور قانونی طور پہ بھی اس کی ضرورت نہیں تھی. ایک اسمبلی آتی، نیا چیف منسٹر چن لیتی، اور پھر جو بھی اگر وہ اسمبلی میں کوئی شخص میجورٹی حاصل نہیں کر سکتا تو پھر شاید یہ سوچا جاتا کہ جی اب کیا کیا جائے. اس صورت میں گورنر راج کے متعلق سوچا جا سکتا تھا. لیکن جب یہ صورتحال آئی نہیں تو پھر اس کو نافذ کرنے کی ضرورت میں سمجھتا ہوں ایک ضرورت نہیں تھی، اور یہ ایک جلد بازی میں شاید فیصلہ کیا گیا ہے. اچھا جاوید ہاشمی صاحب، اب یہ جو صورتحال ہے، کیا آپ نہیں سمجھتے کہ پنجاب اسمبلی کے ارکان کا اجلاس اسمبلی کی سیڑھیوں پر منعقد کرنا، اور پھر جو نواز شریف صاحب نے آج تقریر کی ہے، تو وہ جو تحریک 12 مارچ کو شروع ہونی تھی وہ قبل از وقت شروع ہو گئی ہے؟ ہمیں سب پہلے تو جو اس کمرے میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس فورم پہ، وہ خود کہیں کہ نواز شریف کو پرویز مشرف کے احکامات کی وجہ سے ہمیں